نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں اینٹیں ربیع الاول، فقط تبلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ ابو جہل آیا میرے نبی کی بارگاہ میں، مٹھی میں کوئی چیز بند ہے، کہتا ہے مان جاؤں گا آپ اللہ کے نبی ہو، میری مٹھی والی چیز بتائیے کیا ہے۔ آقا مسکرا کے فرماتے ہیں میں نہیں بتاؤں گا تیری مٹھی میں کیا ہے، یہ چیز بولے گی میں کون ہوں۔ ابو جہل کی مٹھی بند تھی، اندر سے کنکریاں پکار رہی تھی کیا، حبیب یمنی آتا ہے، یہ مناظر ہے کافروں کی طرف سے، کہتا ہے مان جاؤں گا آپ اللہ کے نبی ہو، حضور نے فرمایا کیا چاہتے ہو، کہتا ہے چاند دو ٹکڑے ہو جائے، دو ٹکڑے ہو جائے۔ میرے نبی نے چاند کو مسکرا کے دیکھا، چاند دو ٹکڑے ہو کر میرے نبی کے قدموں میں آ رہا ہے، اور آتے آتے یہ کہہ رہا ہے کیا، قرآن میں آیا اللہ فرمایا، قرآن سے پوچھا تو پارے بولے، پاروں سے پوچھا تو سجدے بولے، آدم سے پوچھا تو موسیٰ بولے، موسیٰ سے پوچھا تو عیسیٰ بولے، لب جھوم کے بولو، ذرا جھوم کے بولو، جب مر جاؤں مولا میرے کفن پہ لکھنا، میرے کفن پہ لکھنا، میری قبر پہ لکھنا۔ صدیق نے بولا، صداقت بولی، عمر سے پوچھا، عدالت بولی، عثمان سے پوچھا، صحاوت بولی، مولا علی سے پوچھا، شجاعت بولی، حسنین سے پوچھا، شہادت بولی، زہرا کے بابا، حسنین کے نانا، نجدی نے نہ مانا، منکر نے نہ مانا، منکر کو سنا دے جنت دی کنجی، ذرا تھام لے پیارے، ہے تیرا آقا، ہے میرا آقا، کشمیر ملے گا تو تیرے صدقے، قرآن ملا تو ہے تیرا صدقہ، رحمان ملا تو ہے تیرا صدقہ، رمضان ملا تو ہے تیرا صدقہ۔ اللہ دی قسمیں میں صبح سویرے جو سیر کو نکلا، کوئل سے پوچھا تو کوکو بولی، بلبل سے پوچھا ترنم بولا، پھولوں سے پوچھا تو خوشبو بولی، عباس کے بازو ہے تیرا صدقہ، عباس کے بازو تیرے نام پہ قربا، تیرے در تے آگے ساڈی حالی جولی، اج بھر دے مولا زہرا دا صدقہ، اج بھر دے مولا حسنین دا صدقہ، اج بھر دے مولا زہرا دا صدقہ، اج دید کرا دے، اج عید کرا دے، جنت دی تیری، جنت دی تیری، منگتے وی تیرے، اے رضوی نارا اج دھوم مچا دو، اج آگے آقا، اج پہ گیا دھوما، اج آگے آقا، ہم اپنے نبی کے، لجپال نبی کے۔